तशरीफ लाए हैं एहसन कमाल मानवी, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि आएं और अपने कलाम पेश करें। जनाब एहसन कमाल मानवी बिल्कुल नौजवान तालिब इल्म है, और सबसे अच्छी बात इसका तारुफ मैं नहीं जानता था कि ये इसकी माँ मेरी तालबा रह चुकी है जब मैं हावड़ा में पढ़ता था, और ये बच्चा शायरी कर रहा है। मुझे बेहद खुशी है कि ये इसके लिए बहुत सारी मेरी अस्सलाम बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मदद किया। जनाब सदर की इजाजत से गजल का मतलब देखिए कि कहते हो आशिकी नहीं मालूम, ठीक है सर, मुख्तसर कहते हो आशिकी नहीं मालूम, क्या तुम्हें वाकई नहीं मालूम, क्या तुम्हें वाकई नहीं मालूम। और वो जो लड़की निकल गई दिल से, वो जो लड़की निकल गई दिल से, फूल या हार थी नहीं मालूम। वो जो लड़की निकल गई दिल से, फूल या हार थी नहीं मालूम। और ये भी शेर देखें कि हिजर का गम नसीब है लेकिन, हिजर का गम नसीब है लेकिन वस्ल का वार भी नहीं मालूम। हिजर का गम नसीब है लेकिन, हिजर का गम नसीब है लेकिन वस्ल का वार भी नहीं मालूम। और उसकी यादों में कैद खाने में, उसकी यादों में कैद खाने में जाने कब शब हुई नहीं मालूम। क्या बात है, उसकी यादों में कैद खाने में जाने कब शब हुई नहीं मालूम। और वो तो कल तक रकीब था मेरा, वो तो कल तक रकीब था मेरा, दोस्ती कब हुई नहीं मालूम, दोस्ती कब हुई नहीं मालूम। और नाम उसका सुना पलट आया, नाम उसका सुना पलट आया, किसने आवाज दी नहीं मालूम। नाम उसका सुना, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नाम उसका सुना पलट आया, नाम उसका सुना पलट आया, किसने आवाज दी नहीं मालूम। खा गया इश्क आग तक इंसान, खा गया इश्क आग तक इंसान, कितना जिंदगी नहीं मालूम। बहुत ही संजीदा गुफ्तगू। वो तो कल तक रकीब था मेरा, वो तो कल तक रकीब था मेरा, दोस्ती कब हुई नहीं मालूम। देखिए इस कम उम्री में इतनी प्यारी शायरी सोचा नहीं जा सकता। नसरुल्लाह नस्र यहाँ बैठे हुए मेरे दोस्त शाहिद साहब, बगैर किसी तमीज के मैं इसी सिलसिले से एक और नौजवान शायर जिसकी आवाज इस वक्त बंगाल में गूंज रही है, मैं उससे गुजारिश करता हूँ जनाब इमरान रजा कादरी साहब से, जो अपने आप में हावड़ा की सरजमीन में बशीर अनवर साहब की सरपरस्ती में ये लोग सब शायरी कर रहे हैं। मैं जनाब इमरान रजा कादरी से गुजारिश करता हूँ कि आप आए और आपका तारुफ, आपका कलाम तारुफ तो मैं बहुत करा सकता था आपका, क्योंकि आप मेरे बहुत अजीज हैं, लेकिन जिन्होंने मुझे मैं गजल का मतलब पेश कर रहा हूँ जनाब सदर की इजाजत से, मतलब मुलाहिजा फरमाएं। दोनों का इस तरह होता था, झूठना शायदा नहीं था, झूठना शायदा नहीं था, झूठो देखा गुनाह होता था, झूठो देखा गुनाह होता था। और ये शेर जिसको जिसको था मुझको एतमाद बहुत, जिसको था मुझको एतमाद बहुत, शख्स वो बेहिसाब ढूंढता था, शख्स वो ढूंढता था। और मंजिलों की तलाश की थी, मंजिलों की तलाश की थी, हर कदम हमद का ढूंढता था,
ہر قدم حمد کا بھوتا تھا. اور یہ بھی شعر دیکھے کہ جس کو دعویٰ تھا پارسائی، جس کو دعویٰ تھا پارسائی کا، جس کو دعویٰ تھا پارسائی کا، جس کو دعویٰ تھا پارسائی کا، سر بسر وہ جناب بھوتا تھا، سر بسر وہ جناب بھوتا تھا، جس کو دعویٰ تھا پارسائی کا، سر بسر وہ جناب بھوتا تھا. اور یہ آخری شعر ملاحظہ فرما لے کہ اب کوئی شے مجھے عزیز نہیں، اب کوئی شے مجھے عزیز نہیں، میرا سب انتخاب جھوٹا تھا، میرا سب انتخاب جھوٹا تھا. اور مکہ ملاحظہ فرما لے کہ کیسے عمران جیت پاتا اسے، کیسے عمران جیت پاتا اسے، جذبہ انقلاب جھوٹا تھا، جذبہ انقلاب جھوٹا تھا، نیند جھوٹی تھی خواب جھوٹا تھا، دونوں کا اضطراب جھوٹا تھا. دونوں کا یہ تھے عمران رضا قادری، رشڑا سے تشریف لاتے ہیں، ہگلی ضلع سے. میں شکر گزار ہوں، دونوں نوجوانوں نے ہماری محفل کو بہت ہی بارونق بنا دیا. حاضرین مجلس آداب، پرویز اختر صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے مدعو کیا اور ایسی محفل میں آنے کی سعادت بخشی. اور صدر محترم کی حیثیت سے 3 شعر دیکھیں کہ میری قسمت عجیب ہوتی گئی، میری قسمت عجیب ہوتی گئی جب وہ میرے قریب ہوتی گئی، میری قسمت عجیب ہوتی گئی جب وہ میرے قریب ہوتی گئی. اب ایک حسین لڑکی کی محبت میں، ایک حسین لڑکی کی محبت میں زندگی بد نصیب ہوتی گئی. ایک حسین ایک حسین لڑکی کی ایک حسین لڑکی کی محبت میں زندگی بد نصیب ہوتی گئی. اور آخری شعر دیکھیے کہ کر کے بدنام میرے نام نشان، کر کے بدنام میرے نام نشان شہزادی نجیب ہوتی گئی، کر کے بدنام میرے نام نشان شہزادی نجیب ہوتی گئی. اور ایک مکمل کلام دیکھیں کہ کہاں گیا یار، دیکھیں کہ کیسے کہیں دل فقط یادوں میں ہے اللہ اللہ، کیسے کہیں دل فقط یادوں میں ہے اللہ اللہ، جبکہ تصویر نگاہوں میں ہے اللہ اللہ، جبکہ تصویر نگاہوں میں ہے اللہ اللہ. اور شعر دیکھیے کہ دیکھ کر پھول جسے نشو نما ہوتے ہیں، دیکھ کر پھول جسے نشو نما ہوتے ہیں، ایسی رونق تیرے گالوں میں ہے اللہ اللہ، ایسی رونق تیرے گالوں میں ہے اللہ اللہ. اور شعر دیکھے کہ ریشمی زلف کھلی رہنے پہ بہتا نہ کرے، ریشمی زلف کھلی رہنے پہ بہتا نہ کرو، لہرتی خود ہوائیں میں ہے اللہ اللہ، لہرتی خود ہوائیں میں ہے اللہ اللہ. دیکھیں کہ اس کے ابرو کی نزاکت کی تمثیل نہیں، اس کے ابرو کی نزاکت کی تمثیل نہیں، اور آنکھیں بھی ہزاروں میں ہیں اللہ اللہ، اور آنکھیں بھی ہزاروں میں ہیں اللہ اللہ. اور ایک شعر یہ دیکھیں کہ ایک فال وہ فقیر مجھ سے یہ کہا کرتا تھا، ایک درویش مجھ سے یہ کہا کرتا تھا، تیری ہے تیرے نصیبوں میں ہے اللہ اللہ، تیری ہے تیرے نصیبوں میں ہے اللہ اللہ. دیکھیں کہ رہ بتاتی ہے وہ گزرے گے اسی رنگ سے ابھی، رہ بتاتی ہے وہ گزرے گے اسی رنگ سے ابھی، ایسی بے ان کے پسینوں میں ہے اللہ اللہ، ایسی بے ان کے پسینوں میں ہے
اللہ اللہ کے بہت بہت شکریہ. میں لگائی تو یہ معلوم ہوا رحمت تھی, میں لگائی تو یہ معلوم ہوا رحمت تھی, آپ کا ذکر حسینہ ہے.